بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ 4 مارچ 2024 کی عشاء کی نماز الحمدللہ بھی پڑھی ہے، اللہ پاک لاکھ شکر ہے۔ یہ میرا بھتیجا ہے حاجی محمد عابد حسین، ابھی مدینہ پاک جا رہے ہیں، اللہ پاک صحیح سلامت خیر نل پہنچائے۔ اور تازہ اور فریش ویڈیو، حرم پاک میں ماشاءاللہ بہت ہی رش، الحمدللہ اللہ پاک کا لاکھ شکر ہے کہ نماز ادا کر لی عشاء کی۔ سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ پاک سب مسلمانوں کو یہ عمرے کی سعادت نصیب عطا فرمائے، اللہ پاک تمام مسلمانوں کو اپنے سامان رکھے۔ سبحان اللہ، فریش ویڈیو، سبحان اللہ، ماشاء اللہ بہت رش۔ جلوال کی طرف سب دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں، ان شاء اللہ تازہ اور فریش ویڈیو آپ کو ملتی رہے گی۔